الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بڑے ہی پیار کے ساتھ میں میں نے آپ کو سلام کیا، مگر اللہ نحمد ونستعین ونستغفر ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ونشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. آمنت بالله صدق الله مولانا العلي العظيم، وبلغنا رسوله النبي الامين المكين المتين الكريم الرؤوف الرحيم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. غوث اعظم بن بيسر اسامه، مددي قبله دي، مددي كعبه ايما، مددي وكيل نار نار رسالت علماء اهل سنت. تشریف لا چکے ہیں، میں زیادہ دیر نہیں، 15 سے 20 منٹ تک تقریر کر کے اپنی جگہ لے لیں. رسالت زہی عزت و اعتلائی محمد کہ ہی عرشی حق زیر پائی محمد، اور خدا کی رضا چاہتے ہیں دعا دیں. بتائیں، ہر ایک انسان خدا کی رضا چاہتا ہے، ہم اور آپ ہی نہیں بلکہ ہمارے تمہارے باپ حضرت آدم علیہ السلام گزرے ہیں، ان کی پوری زندگی اللہ کی بارگاہ میں یہی کہتے رہے، اے میرے پروردگار عالم تو ہم سے راضی ہو جا، اے میرے مولا تو ہم سے راضی ہو جا. ایک دن نہیں، ایک ہفتہ نہیں، ایک سال نہیں، 10 سال نہیں، 20 سال نہیں، بلکہ 300 سال برابر آپ اللہ کی بارگاہ میں یہی کہتے رہے، اے میرے پروردگار تو ہم سے راضی ہو جا، اے میرے مولا تو ہم سے راضی ہو جا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہے، آج کے اندر سے عرض کرتے ہیں، اے میرے مولا تو ہم سے راضی ہو جا. اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام ہے، چھری کے نیچے لیتے ہیں پھر بھی عرض کرتے، میرے مولا تو ہم سے راضی ہو جا. میرے پیارے اسلامی بھائیو، بتانا یہ چاہتا ہوں، آپ اور ہم یہاں پر آئے ہیں، اگر آپ سے پوچھا جائے کہ یہ وقت سونے کا ہے، آرام کرنے کا ہے، آپ یہاں پر آنے کی آپ کی وجہ کیا ہے، کیوں آئے ہو، آپ لوگ یہ کہتے ہوئے نظر آئیں گے، انور رضا ہمارا آنے کا مقصد یہ ہے، ہماری آنے کی خواہش یہ ہے کہ ہم سے کوئی راضی ہو یا نہ ہو، میرا پروردگار ہم سے راضی ہو جائے، میرا مولا راضی ہو جائے. جتنے لوگ آئے ہیں، ہر ایک انسان یہی چاہتا ہے کہ میرا پروردگار ہم سے راضی ہو جائے. اے لوگو، جس نبی کے عشق میں آئے ہو، جس نبی کی محفل میں آئے ہو، اس نبی کا مقام اتنا اعلیٰ ہے، دنیا چاہتی ہے میرے مولا تم سے راضی ہو جائے، مگر یہ دیکھو میرا پروردگار کیا چاہتا ہے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ زہر سنت اعتلائی محمد کہ ہے عرش حق زیر پائے محمد، اور خدا کی رضا اور رضا پل سے اب بج کرتے گزریے کہ ہے رب سلیم صدائے محمد، کہ ہے رب سلیم صدائے محمد. حضرات محترم، سلسلہ گفتگو جاری کرنے سے پہلے بیٹا مناسب سمجھتا ہوں ہم سب مل کر سب سے پہلے اپنے پیارے آقا نامدار مدینے کے تاجدار، ہم غریبوں کے غم گسار حضرت بی بی آمینہ کے دار، جناب احمد اللہ نبی شفیع المذنبی، جناب احمد مصطفیٰ پیارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس بلا دے، سبھی لوگ جھوم جھوم کر درود پاک پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا و مولا و محمد مبارک وسلم، صلی علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، صلوات و سلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. حضرات محترم، آج کی یہ محفل، آج کا یہ عظیم الشان اجلاس، ہم اور آپ یہاں پر بیٹھے ہیں، میرے پیارے اسلامی بھائیو، آج کا یہ پروگرام اس خوشی میں رکھا گیا ہے کہ جناب محترم محمد راشد بھائی نے اور ان کے احباب نے اس مکان کو مکمل طریقے سے تیار کر لیا، اور تیار کرنے
کرنے کے بعد بھی یہاں پر رہنے کی تیاری کر لی میرے پیارے دوستو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں ہم اور آپ جس محفل میں آئے ہیں میرے پیارے دوستو بڑا ہی عظیم محفل ہے بڑا ہی بابرکت محفل ہے خوش نصیبی انسان کی ہونا چاہیے ہر ایک انسان کو اپنے نصیب پر فخر ہونا چاہیے کہ انسان اگر مکان بنائے اور مکان بنوانے کے بعد بھی تو وہ مکان بنوانے کے بعد بھی کسی دنیا دار کا ذکر نہ کروائے تو اللہ اس کے رسول کا ذکر کروائے آئے میرے پیارے اس نبی بھائی کو آئیے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں آج اس جگہ پر ہم اور آپ آسمان کے نیچے پہ بیٹھے ہیں مگر میرے پیارے مصطفیٰ فرماتے ہیں جہاں پر اللہ والوں کا ذکر ہوتا ہے اس جگہ کو اللہ کے پیارے فرشتے اپنے پروں سے ڈھانپ لیا کرتے ہیں جب محفل پاک کا اختتام ہو جاتا ہے سارے لوگ اپنے گھروں پر چلے جاتے ہیں پھر یہی فرشتے اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں میرا پروردگار وہاں آتا ہے اے میرے پیارے فرشتے وہاں گئے تھے فرشتے عرض کرتے ہیں اے میرے پروردگار میں فلاں جگہ پر گیا تھا فلاں محلے میں گیا تھا فلاں شہر میں گیا تھا فلاں ضلع میں گیا تھا فلاں منڈل میں گیا تھا فلاں صوبے میں گیا تھا فلاں دیش میں گیا تھا اے میرے پروردگار والا میں نے دیکھا تھا تیرے پیارے کچھ بندے بیٹھے تھے جو کسی اور کا نام نہیں بلکہ تیرا اور تیرے رسول اور تیرے پیارے محبوب بندے کا ذکر کر رہے تھے میرا پروردگار فرمائے گا اے میرے پیارے فرشتے یہ بتاؤ کہ میرے پیارے بندے مجھ سے کچھ مانگ رہے تھے مجھ سے کچھ طلب کر رہے تھے مجھ سے کچھ خواہش کر رہے تھے فرشتے عرض کریں گے میرے پروردگار جب تیرے پیارے بندے تیری جنت کی خواہش کر رہے تھے تیری جنت کی طلب کر رہے تھے تیری جنت کو مانگ رہے تھے میرا پروردگار فرمائے گا اے میرے پیارے فرشتے یہ بتاؤ جب میرے پیارے بندے نے میری جنت کو دیکھا ہو فرشتے کہیں گے نہیں مولا انہوں نے تیری جنت کو دیکھا نہیں ہے تو میرا پروردگار فرمائے گا اے میرے پیارے فرشتے اگر وہ میرے پیارے بندے میری جنت کو دیکھ لیتے تو کیا کرتے فرشتے عرض کریں گے اے میرے پروردگار اگر وہ تیرے پیارے بندے تیری جنت کو دیکھ لیتے کہ پانچوں وقت کی نمازیں پڑھنا شروع کر دیتے رمضان کے روزے رکھنا شروع کر دیتے اپنے ماں باپ کا خدمت کرنا شروع کر دیتے تو میرے پیارے اسلامی بھائی کو میرا پروردگار عالم خوش ہوگا ارشاد فرمائے گا حدیث پاک کا الفاظ ہے انی غفرت لہو انی غفرت لہو انی غفرت لہو میرا پروردگار فرمائے گا اے میرے پیارے فرشتے تم گواہ ہو جاؤ اس محفل پاک میں جتنے لوگ بیٹھے تھے جن کے لیے فرما رہا ہے ان کے لیے نہیں فرما رہا ہے جو یہ سوچتے ہیں اس محفل میں جائیں گے فائدہ کیا ملے گا اس محفل میں جائیں گے رات رائزہ چلی جائے گی اس محفل میں جائیں گے رات بیکار چلی جائے گی اس سے تو اچھا گھر میں رہے اس سے اچھا ٹی وی دیکھتے رہے اس سے اچھا فلم دیکھتے رہے اس سے اچھا موبائل چلاتے رہے اس سے اچھا